پلیز ماما ماما اسکول سے گاڑی نہیں جا سکتی. چپ کرو پتا نہیں ہمارے سے کیا غلطی ہوئی. ماما اسکول سے نہ جانا, یہ پیدل جانے والا پھول لے. ماما ماما یہ پیدل جانے والا پھول لے. ماما یہ پیدل جانے والا پھول لے. ماما ماما یہ پیدل پیچھے گاڑی ہے سٹی ہے. ہنسی آئی ہے تمہاری, صحیح ہو گئی ہے ساری طاقت تمہاری.